लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। मैं आप भाइयों और बहनों का इस्तकबाल करता हूँ, आपको खुशामदीद कहता हूँ हमारी आज की इस लाइव स्ट्रीम में। यह हमारी क्वेश्चन एंड आंसर्स की लाइव स्ट्रीम है, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी बातें हमारे सामने किताब व सुन्नत की रोशनी में आती हैं। हमारे बहुत सारे मसाइल का हल हमें यहाँ से मिलता है। उम्मीद करते हैं आप तमाम भाइयों और बहनों को इस स्ट्रीम से फ़ायदा हो रहा होगा। आपसे गुजारिश है कि जो फ़ायदा आप हासिल कर रहे हैं, इसको ज़रूर अपने दूसरे भाई बहनों तक भी पहुँचाएँ और हमारे इस प्रोग्राम के साथ और भी भाइयों और बहनों को जोड़ने की इंशाल्लाह कोशिश करें। तो आइए बिला ताख़िर हम लोग इस प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और शेख़ मोहतरम को डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफ़िज़हुल्लाह को ऐड करते हैं और शेख़ मोहतरम से आज हम लोग इंशाल्लाह ओपनिंग कमेंट ले लेंगे, उसके बाद इंशाल्लाह सवालात होंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू शेख़। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं शेख़ आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी। खैर। जज़ाकल्लाहु खैर शेख़। ओपनिंग कमेंट ले लीजिए, इंशाल्लाह फिर हम लोग सवालात का सिलसिला शुरू करेंगे। जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम नाज़रीन, गुज़श्ता स्ट्रीम में हमने खुला के बारे में गुफ्तगू का आगाज़ किया था और वहाँ पर खुला का जो शरई माना है, हमारी शरीयत के अंदर खुला से क्या मुराद है वो बयान किया गया था और आपको ये बताया गया था कि जिस तरह से शौहर को हक होता है कि ज़रूरत पड़ने पर वो अपनी बीवी को तलाक दे सकता है, उसी तरह से हमारी शरीयत ने औरत को भी ये हक दिया है कि अगर वो अपने शौहर के साथ किसी वजह से ज़िंदगी नहीं गुजार सकती तो शरीयत ने उसे भी हक दिया है कि वो अपने शौहर से खुला का मुतालबा कर सकती है, अलहदगी का मुतालबा कर सकती है। इसके बदले में उसे अपने शौहर को कुछ माल देना होगा और जिसके बदले में शौहर उसे खुला देगा और इस तरह से दोनों के दरमियान जुदाई हो जाएगी। और साथ ही हमने ये भी बताया था कि किसी भी औरत के लिए अपने शौहर से खुला का मुतालबा करने के कुछ शरई असबाब हैं, कुछ वजूहात हैं। अगर वो शरई असबाब और वजूहात पाए जाएं तभी कोई औरत अपने शौहर से खुला का मुतालबा कर सकती है। अगर बगैर सबब के वो खुला का मुतालबा कर रही है तो ऐसा मुतालबा करना उसका हराम है, ये नाजायज है। आइए इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और खुला से मुताल्लिक बाज दीगर अहम मसाइल पर बात करते हैं। एक मसला ये है कि खुला का जो मुतालबा है, ये मुतालबा किसकी तरफ से आएगा, वो कौन है जो खुला का मुतालबा कर सकता है। तो खुला का मुतालबा 3 लोग कर सकते हैं। 3 लोगों को ये हक है कि वो खुला का मुतालबा कर सकते हैं। पहला कौन है? पहला है बीवी। बीवी को इस बात का हक है दिया है शरीयत ने कि वो खुला का मुतालबा अपने शौहर से कर सकती है। अगर उसकी जिंदगी अच्छी नहीं गुजर रही है, अपने शौहर को पसंद नहीं करती है, उसके शौहर के अंदर ऐसी कोई खराबी है जिसकी वजह से अपने शौहर के साथ नहीं रहना चाहती है, तो उसे इस बात की इजाजत है कि वो खुला का मुतालबा कर सकती है। वो कुछ माल दे करके अपने शौहर से छुटकारा हासिल कर सकती है। तो पहला शख्स जिसे खुला के मुतालबे का हक है वो है बीवी। दूसरा, खुला का मुतालबा ये शौहर की जानिब से भी आ सकता है। अगर कोई शौहर देख रहा है कि उसकी बीवी से उसके ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, उनकी जिंदगी अच्छी नहीं गुजर रही है और वो शौहर चाहता है कि अपनी बीवी से अलहदगी इख्तियार कर ले, लेकिन वो उस शौहर ने चूंकि महर दे करके उससे शादी किया है और वो नहीं चाहता है कि अपनी बीवी को वो तलाक दे दे, क्योंकि अगर वो तलाक देगा तो ऐसी सूरत में उसे कुछ भी नहीं मिलेगा।
اب ایسی صورت میں اپنی بیوی کے ساتھ ایک سمجھوتا کرے اور اپنی بیوی کے سامنے یہ مطالبہ رکھے کہ ہم دونوں کی زندگی اچھی نہیں گزر رہی ہے، اگر تم چاہو تو میں تمہیں خلا دے دوں گا اور تم مجھے اتنا مال دے دو اور اس کے بدلے میں تمہیں خلا دے دوں گا۔ اب اگر وہ بیوی اس مطالبے کو قبول کر لے رہی ہے اور عوض دینے کے لیے تیار ہو جا رہی ہے تو ایسی صورت میں وہ شوہر اس کو خلا دے دے گا۔ تو یہاں پر مطالبہ اولاً اور ابتداءً یہ شوہر کی جانب سے آیا ہے، تو گویا کہ خلا کا مطالبہ نہ صرف بیوی کی جانب سے آ سکتا ہے بلکہ خلا کا مطالبہ یہ شوہر کی جانب سے بھی آ سکتا ہے۔ اسی طرح سے نمبر 3 پر شوہر اور بیوی کے علاوہ کوئی دوسرا شخص بھی خلا کا مطالبہ کر سکتا ہے میاں بیوی کے درمیان۔ اب وہ جو دوسرا شخص ہے وہ بیوی کا، وہ جو عورت ہے اس کا ولی بھی ہو سکتا ہے یا کوئی اجنبی انسان بھی ہو سکتا ہے۔ اس عورت کے ولی نے دیکھا کہ ان دونوں میاں بیوی کی زندگی اچھی نہیں گزر رہی ہے، روزانہ لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں اور ان دونوں کا آپس میں ایک ساتھ رہ پانا یہ ممکن نہیں دکھ رہا ہے، دونوں کے حالات خراب ہیں اور دونوں دکھی رہتے ہیں۔ یا کسی اجنبی انسان نے دیکھا کہ ان دونوں کی زندگی اچھی نہیں کٹ رہی ہے، اب اس اجنبی انسان نے یا اس ولی نے میاں اور بیوی کی خیر خواہی کی نیت سے شوہر کے سامنے یہ مطالبہ رکھا کہ ایسا ہے کہ میں تمہیں اتنا مال دے دیتا ہوں اور اس کے بدلے میں تم اپنی بیوی کو خلا دے دو، تم دونوں الگ ہو جاؤ، تم دونوں کی زندگی نہیں گزر سکتی، اور اگر تم طلاق دینے سے جھجک رہے ہو، تم اس میں اپنا گھاٹا محسوس کر رہے ہو، تو میں تمہیں اتنا مال دیتا ہوں، تم اپنی بیوی کو خلا دے دو تاکہ تم دونوں کے حالات بہتر ہو جائیں، تم دونوں الگ الگ زندگی گزارو۔ تو اس خیر خواہی کی نیت سے اگر لڑکی کا ولی یا کوئی اجنبی انسان شوہر کے سامنے یہ مطالبہ رکھتا ہے خیر خواہی کی نیت سے، یہ بات آپ یاد رکھیں کہ اگر کوئی دوسرا انسان یہ مطالبہ پیش کرتا ہے تو اس کے دل کے اندر خیر خواہی ہونی چاہیے، ایسا نہیں کہ ان دونوں کی برائی کرنے کے لیے، بلکہ ان دونوں کے ساتھ بھلائی کرنے کے لیے یہ مطالبہ رکھتا ہے کہ میں مال دیتا ہوں، اسے خلا دے دو، اور شوہر نے اسے قبول کر لیا تو ایسی صورت میں بھی وہ اپنی بیوی کو خلا دے سکتا ہے۔ تو گویا کہ خلا کا مطالبہ کبھی تو بیوی کی طرف سے آ سکتا ہے، کبھی شوہر کی طرف سے بھی آ سکتا ہے، اور کبھی کسی تیسرے انسان کی جانب سے بھی یہ مطالبہ آ سکتا ہے اور خلا ہو جائے گا۔ دوسرا مسئلہ آج کے درس میں یہ ہے کہ اگر کسی بیوی نے اپنے شوہر سے خلا کا مطالبہ کیا اور اس بیوی کے پاس شرعی عذر موجود ہے، خلا کا مطالبہ کرنے کے جو شرعی اسباب ہوتے ہیں وہ اسباب اس عورت کے پاس موجود ہیں اور اس نے اپنے شوہر سے ان اسباب کی بنیاد پر خلا کا مطالبہ کیا، تو کیا ایسی صورت میں شوہر کے اوپر واجب ہو جاتا ہے، لازم ہو جاتا ہے کہ اپنی بیوی کے مطالبے کو قبول کرے اور اسے خلا دے، یا یہ کہ اس کے اوپر یہ واجب نہیں ہے؟ یہ مسئلہ کئی دفعہ پیش آتا ہے کہ کوئی بیوی مطالبہ کر رہی ہوتی ہے، شوہر اس کو قبول نہیں کرتا ہے، تو لہذا کیا شوہر کا بیوی کے مطالبے کو قبول کرنا اور اس کو خلا دے دینا کیا یہ واجب ہو جاتا ہے یا نہیں؟ تو پہلی بات تو یہ کہ بیوی اگر بغیر کسی شرعی سبب کے خلا کا مطالبہ کر رہی ہے تو شوہر کے اوپر اس کے مطالبے کا جواب قبولیت کے ساتھ دینا یہ ضروری نہیں ہے، واجب نہیں ہے۔ لیکن اگر بیوی کے پاس پراپر اسباب ہیں، شرعی اسباب اس کے پاس موجود ہیں اور وہ خلا کا مطالبہ کر رہی ہے، تو ایسی صورت میں شوہر کے اوپر واجب ہے کہ اپنی بیوی کو خلا دے، جو مال وہ دے رہی ہے وہ مال لے کر کے اپنی بیوی کو خلا دے۔ اور اس کی دلیل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث ہے جو گزشتہ درس میں نے ذکر کیا تھا، ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ کہ ان کی بیوی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنے مسائل بیان کیے اور بیان کیا کہ میں اپنے شوہر کے ساتھ نہیں رہ سکتی، تو
نے ثابت بن قیس سے کہا کہ اقبل الحدیقۃ وطلقھا، کہ جو باغ تم نے مہر میں دیا تھا اس باغ کو لے لو اور اپنی بیوی کو طلاق دے دو، اپنی بیوی کو جدا کر دو۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ثابت بن قیس رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ حکم دیا کہ تمہاری بیوی جو مطالبہ کر رہی ہے اس مطالبے کو پورا کرو۔ گویا کہ اگر کسی بیوی کے پاس شرعی سبب موجود ہے خلا مانگنے کے لیے اور وہ خلا مانگ رہی ہے تو شوہر کے اوپر واجب ہے کہ اپنی بیوی کا مطالبہ وہ پورا کرے اور خلا دے۔ یہ اور بات ہے کہ اگر بیوی سے بات کر کے اس کو منع کر کے ان کے درمیان جو مسائل ہیں ان مسائل کو حل کر سکتا ہے تو حل کر لے، یہ بہت اچھی بات ہے۔ لیکن اگر بیوی نہیں مان رہی ہے، وہ اس بات پر ڈٹی ہوئی ہے کہ نہیں مجھے خلا چاہیے اور اس کے پاس سبب بھی موجود ہے، تو ایسی صورت میں شوہر کے اوپر لازم ہے کہ اس کو خلا دے، اسے انکار کرنے کا حق نہیں ہے۔ ایک قاعدہ ہے کہ اگر کسی کے اوپر کوئی ضرر ہے، کسی کو کوئی تکلیف ہے، کوئی ضرر ہے، تو اس ضرر کو دور کرنا یہ واجب ہوتا ہے۔ کسی بھی مسلمان کے اوپر کوئی ضرر ہے تو اس ضرر کو دور کرنا یہ واجب ہوتا ہے۔ اب یہاں پر اس بیوی کے اوپر ضرر ہے اور وہ اس بات کا مطالبہ کر رہی ہے کہ مجھے اس تکلیف سے نکالا جائے، لہذا شوہر کے اوپر واجب ہے کہ اس کے اس مطالبے کو وہ پوری کرے۔ یہاں پر بعض علماء کا کہنا ہے کہ شوہر کے اوپر اس کا مطالبہ کرنا پورا کرنا یہ واجب نہیں ہے، اور یہ مسئلہ کبھی آپ کے سامنے بھی آ سکتا ہے۔ ایسے لوگ دلیل دیتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ الطلاق لمن اخذ بالساق، اس بیوی کے ساتھ جو گزارا ہے اپنے اوقات یا اس بیوی کے ساتھ جو رہا ہے، طلاق دینے کا حق اسے ہے۔ گویا کہ کوئی کسی دوسرے کے کہنے پر اس کے اوپر طلاق دینا، اس کو الگ کرنا واجب نہیں ہوتا ہے۔ طلاق دینے کا حق خالص اس کا ہے، شوہر کا۔ یہ دلیل دی جاتی ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ شوہر کو مجبور نہیں کیا جا سکتا، اس کے اوپر واجب نہیں قرار دیا جا سکتا کہ تم طلاق دو ہی، تو یہ دلیل دی جاتی ہے۔ لیکن یہ دلیل تو صحیح ہے، لیکن اس سے استدلال کرنا یہ صحیح نہیں ہے، کیونکہ یہ اس صورت میں ہے جب بیوی کے پاس کوئی شرعی عذر موجود نہیں ہے اور وہ خلا کا مطالبہ کر رہی ہے، تب تو شوہر کے اوپر واجب نہیں ہے۔ لیکن اگر سامنے والے کے پاس شرعی عذر موجود ہے تو ایسی صورت میں وہ مطالبہ کر سکتا ہے اور آپ کو اس کا مطالبہ پورا کرنا ہوگا۔ اسی طرح سے اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ خلا کے اندر بھی جب بیوی شوہر سے خلا کا مطالبہ کرے گی تو یہاں پر فقط اس کے مطالبہ کرنے سے اس کا خلا نہیں ہو جائے گا، بلکہ لاسٹ میں جا کر کے شوہر ہی کو خلا دینا پڑے گا۔ تو خلا کا حق اور طلاق کا حق آخر میں شوہر کے پاس ہی ہے۔ جب بیوی مطالبہ کرے گی اس کے مطالبے کو پورا کرنا پڑے گا شوہر کو، اور اس حق کا استعمال وہ خود ہی کرے گا۔ تو اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ صرف بیوی کے مطالبہ کرنے پر یا کسی کے مطالبہ کرنے پر وہ خلا نہیں ہو جائے گا، آخر میں خلا شوہر ہی کو دینا ہے۔ تو بہرحال صحیح بات یہ ہے کہ شرعی سبب کی وجہ سے اگر کوئی بیوی خلا کا مطالبہ کر رہی ہے تو شوہر کے اوپر اس کی بات کو قبول کرنا اور اس کو خلا دینا یہ واجب ہو جاتا ہے۔ اسی طرح ایک مسئلہ اسی سے ملتا جلتا مسئلہ یہ ہے کہ فرض کریں بیوی نے شرعی وجوہ اور شرعی اسباب کو بنیاد بنا کر کے شوہر سے خلا کا مطالبہ کیا، لیکن اس کے باوجود بھی شوہر اس کا مطالبہ پورا نہیں کر رہا ہے، شوہر انکار کر رہا ہے، خلا دینے سے انکار کر رہا ہے، جبکہ بیوی کے پاس سبب موجود ہے اور شوہر انکار کر رہا ہے۔ اور یہ مسئلہ بھی بہت زیادہ پیش آتا ہے کہ بیوی تنگ ہے، الگ ہونا چاہتی ہے، بار بار خلا کا مطالبہ کر رہی ہے، شوہر اس کو خلا نہیں دے رہا ہے۔ ایسی صورت میں بیوی کیا کرے گی؟ ایسی صورت میں بیوی قاضی کے پاس جائے گی۔ اگر وہاں پر مسلمان قاضی ہے تو بیوی قاضی کے پاس جائے گی، قاضی سے رجوع کرے گی، اور وہ قاضی شوہر کو بلا کر کے اسے اس بات کا حکم دے گا
کہ تمہاری بیوی جو مال دے رہی ہے، جو عوض دے رہی ہے، اس کو قبول کرو اور اس کو خلا دو۔ اس کی دلیل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہی حدیث ہے جو ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے ذکر کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ثابت بن قیس کو حکم دیا، ان کی بیوی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رجوع کیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بحیثیت قاضی ان کے شوہر کو اس بات کا حکم دیا کہ اپنی بیوی کو خلا دو۔ تو وہ بیوی اگر شوہر منع کر رہا ہے تو وہ بیوی قاضی کے پاس جائے گی اور قاضی فیصلہ کرے گا اور شوہر کو حکم دے گا کہ اسے خلا دو۔ اب فرض کریں کہ ایسی صورت میں بھی وہ شوہر نہیں مان رہا ہے، قاضی کی بات بھی نہیں مان رہا ہے، تو اگر وہ قاضی کی بات بھی نہیں مان رہا ہے تو قاضی کو اس بات کا اختیار ہے کہ دونوں کے درمیان وہ خلا کا فیصلہ خود ہی کر دے گا۔ قاضی وہ فیصلہ خود کر دے گا اگر آخر تک وہ شوہر انکار کر رہا ہے تو اس طرح سے دونوں کے درمیان خلا ہو جائے گا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر کہیں کسی جگہ پر، جیسے ہمارے ملک میں ہے، اگر کہیں پر کوئی مسلمان قاضی نہیں ہے، جو ہے دارالقضاء کا انتظام نہیں ہے، تو ایسی صورت میں وہ عورت کہاں جائے گی؟ ایسی صورت میں وہ عورت اس سماج کے جو معتبر اور معتمد لوگ ہیں ان کے پاس جائے گی۔ جیسے مثال کے طور پر اس علاقے کا کوئی بڑا مفتی مانا جاتا ہے، کوئی بڑا عالم ہے، اس کے پاس جا سکتی ہے، یا کوئی بھی جو معتبر ہے جس کی بات سنی جاتی ہے اس کے پاس جا کر کے وہ اپنے قضیے کا فیصلہ کرا سکتی ہے۔ تو بہرحال اگر بیوی خلا کا مطالبہ کر رہی ہے اور وہ حق بجانب ہے تو آخر میں شوہر کو خلا دینا ہی ہے، اس کے لیے کوئی بھی راہ فرار نہیں ہے، اس کو خلا دینا یہ واجب ہے اس کے اوپر۔ اگر نہیں دے گا تو ایسی صورت میں فیصلہ کر دیا جائے گا کہ دونوں کے درمیان نکاح ختم ہو گیا۔ اسی طرح سے ایک مسئلہ یہ ہے، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ کوئی بیوی بغیر سبب کے اپنے شوہر سے خلا کا مطالبہ نہیں کر سکتی ہے، جب اس کے پاس سبب ہوگا تبھی وہ مطالبہ کر سکتی ہے۔ اب اگر کسی بیوی نے بغیر سبب کے خلا کا مطالبہ کر لیا اور شوہر نے اس کا مطالبہ قبول بھی کر لیا، مال لے لیا، خلا دے دیا، جبکہ بیوی کے پاس شرعی سبب موجود نہیں تھا، اسے خلا مانگنے کا حق نہیں تھا، شوہر نے اس کی بات کو قبول کر لیا اور اسے خلا دے دیا، تو کیا ایسی صورت میں خلا واقع ہو جائے گا یا نہیں ہوگا؟ صحیح بات یہ ہے کہ وہ بیوی خلا کا مطالبہ کرنے پر تو وہ گنہگار ہوگی، کیونکہ اس نے ایک غلط چیز کا مطالبہ کیا ہے، اس کے پاس سبب موجود نہیں تھا۔ لیکن اگر شوہر نے قبول کر لیا ہے اور اسے خلا دے دیا ہے تو یہ خلا واقع ہو جائے گا، یہ خلا صحیح ہے۔ میرے خیال سے ہمارا وقت کافی ہو گیا ہے، ہم یہیں پر اپنی گفتگو آج ختم کرتے ہیں، لیکن خلا سے متعلق اور بھی کئی سارے ضروری مسائل ہیں جن کا جاننا ضروری ہے، اور وہ ایسے مسائل ہیں جو آئے دن میاں بیوی کے درمیان یا بہت سارے قضایا میں وہ مسائل پیش آتے رہتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ہماری گفتگو کا یہ سلسلہ خلا کے بارے میں جاری رہے گا، بقیہ مسائل پر انشاءاللہ ہم آئندہ دروس میں گفتگو کریں گے۔ ٹھیک ہے شیخ، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیکم۔ شیخ محترم کا اوپننگ کمنٹ مکمل ہوا، الحمدللہ بہت اہم باتیں ہمارے سامنے آئی، اور میرے بھائیوں اور بہنوں آپ یاد رکھیں یہ اوپننگ کمنٹ بڑا اہم ہوتا ہے، کیونکہ جو بنیادی مسائل ہوتے ہیں نا جس کی مجھے اور آپ کو ضرورت پڑتی ہیں، ایسے مسائل شیخ ہمارے سامنے رکھتے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ غور سے سنیں، اور پھر جب موقع ملے گا آپ کو سوالات کا تو آپ ایڈ ہو کر کے انشاءاللہ سوالات پوچھ سکتے ہیں۔ تو ابھی تو فی الحال ہمارا اسٹوڈیو فل ہے، تو جو بھائی ایڈ ہونے کی کوشش کر رہے ہوں گے ان سے گزارش ہے کہ جیسے جیسے ہم لوگوں کے سوالات لے کر کے یہاں سے ان کو ریموو کریں گے تو پھر آپ انشاءاللہ ایڈ ہو پائیں گے۔ تو آئیے سوالات کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ آج کے سب سے پہلے گیسٹ ہے مسٹر سیم، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں۔ جی مسٹر سیم۔ محترم السلام علیکم، مجھے 10 منٹ کا موقع دیجیے، کسی اور کو لے لیجیے، میں دیتا ہوں۔ جی جی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، آپ لیجیے۔ اس کے بعد میں جو ہے اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، ابو عدنان، آپ اپنا سوال کریں۔ اس کے بعد میں محمد کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ میرا سوال یہ ہے کہ کیا رقیہ کرنے کے لیے وضو شرط ہے، اور رقیہ کرتے وقت 3 بار منہ سے پھونکنا یہ ضروری ہے، یا دم کرتے وقت
रुकिया करते वक्त मुंह से थोड़ा थूक निकलना जरूरी है? और इसमें एक और सवाल है शेख कि क्या मर्द आदमी किसी औरत को रुकिया कर सकता है अगर पर्दे में औरत है तो? भाई का पहला सवाल है कि क्या रुकिया करने के लिए वजू करना जरूरी है? तो नहीं, रुकिया करने के लिए वजू करना ये जरूरी नहीं है, लेकिन चूंकि रुकिया एक इबादत है, आप इबादत करने जा रहे हैं तो आपके और उस इबादत के अंदर जिक्र व अज़कार है, उस इबादत के अंदर कुरान की आयतें भी हो सकती हैं, उस इबादत के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई दुआएं हो सकती हैं, जिक्र व अज़कार है, तो लिहाजा अफजल ये है कि आप बावजू होकर के करें, ये अफजल है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है। दूसरा, उन्होंने कहा कि क्या 3 बार फूंक मारना ज़रूरी है? नहीं, 3 बार की कोई कैद नहीं है, 1 बार 2 बार 3 बार 4 बार इसकी कोई कैद नहीं है, आप जितनी बार चाहें फूंक मार सकते हैं। तीसरी बात आपने पूछा कि क्या मुंह से थूक का निकलना जरूरी है? देखिए, फूंकने का तरीका यह है कि मुंह से कुछ अज्जा का निकलना चाहिए, मतलब ऐसा नहीं कि उसमें थूकना है, लेकिन जब हम किसी चीज में इस तरह करते हैं तो हमारे मुंह से कुछ चीजें निकलती हैं, तो थूकने का ये तरीका है कि आप इस तरह से फूके कि मुंह से कुछ अज्जा आपके निकलें और पानी में या जिस चीज पर आप दम कर रहे हैं उसमें जाए। चौथा, आपने पूछा कि क्या कोई आदमी, कोई मर्द किसी औरत का रुकिया कर सकता है या नहीं? कोई आदमी किसी अजनबी औरत का रुकिया नहीं कर सकता है, डायरेक्ट उसके जिस्म पर रुकिया नहीं कर सकता है, क्योंकि डायरेक्ट जिस्म पर रुकिया करने का मतलब होता है उसके ऊपर थूकना, और जाहिर है इससे बेपर्दगी होगी, उसके चेहरे पर फूंकना, सर पर फूंकना या जिस्म के दूसरे हिस्सों पर फूंकना, इससे बेपर्दगी होगी। लिहाजा अगर को किसी अजनबी औरत को रुकिया करना है तो पानी वगैरह के अंदर दम करके आप उसको दे दीजिए और वो जाकर के इस्तेमाल कर लेगी। आप डायरेक्ट उसके जिस्म पर रुकिया मत करें, ये नाजायज है। और ये चीज बहुत धड़ल्ले से राकी हजरात, ये बेहयाई बहुत धड़ल्ले से कर रहे हैं, और हमारे समाज में भी बहुत सारे लोग इस बात को नहीं समझते हैं। किसी औरत को कोई परेशानी है, किसी आलिम के पास ले जाकर के उसे पेश कर देते हैं, राकी के सामने पेश कर देते हैं, और इस तरह के जो पेशावर राकी हजरात होते हैं उनमें से बेशतर, इल्ला माशा अल्लाह, बेशतर का कैरेक्टर ऐसा होता है कि वो खुद आकर के कभी आपसे नहीं कहेंगे कि भाई ये अजनबी औरत है, इसका पर्दा है मुझसे, तो इसे मेरे सामने मत लाओ। वो डायरेक्ट उसके जिस्म पर रुकिया करते हैं, तो ये चीज जायज नहीं है, ये हराम है। जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया शेख, जज़ाकल्लाह खैर। बारकल्लाहु फिकुम, बहुत बहुत शुक्रिया बोधनान भाई। अगले गेस्ट है मोहम्मद, मैं आपको ऐड कराऊं, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम ये अस्सलाम। वो लोग जो ये कहते हैं कि अल्लाह हर जगह है लेकिन फिजिकली कहीं नहीं है, उन लोगों को क्या बिदअती समझते हैं या इसे कुफ्र शिर्क समझते हैं? जो लोग समझते हैं, क्या समझते हैं? अल्लाह हर जगह है लेकिन फिजिकली नहीं है कहीं भी, लेकिन फिजिकली नहीं है। भाई, ये अकीदा गलत है कि अल्लाह हर जगह है। अल्लाह का इल्म हर जगह है, अल्लाह की कुदरत, उसकी ताकत हर जगह है, अल्लाह हर जगह के बारे में जानता है, सुनता है, देखता है और हर जगह पर कादिर है। ये अल्लाह के बारे में अहलुस सुन्नह वल जमाअह का अकीदा है। बाकी अल्लाह रब्बुल आलमीन अर्श पर मुस्तवी है, अहलुस सुन्नह वल जमाअह का इस बात पर इत्तिफाक है। ये जो अकीदा आपने बताया कि अल्लाह हर जगह है, ये सुन्नियों का अकीदा नहीं है, ये सूफियों का अकीदा है, ये जो वहदतुल वजूद का अकीदा रखते हैं उनका अकीदा है, बहुत सारे गुमराह फिरकों का ये अकीदा है कि अल्लाह हर जगह है। अल्लाह रब्बुल आलमीन अर्श पर मुस्तवी है, उसका इल्म, उसकी कुदरत, ये सारी चीजें हर जगह हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन बताते खुद अर्श पर मुस्तवी है। नहीं, आपने सवाल शायद समझे नहीं। फिजिकली नहीं है, लोग ये नहीं बोलते कहीं फिजिकली हैं। तो आप ऐसा सुनिए, आप ऐसा जुमला इस्तेमाल क्यों करें जैसे कोई कहे अल्लाह हर जगह है, तो इससे क्या समझा जाएगा?
آپ یہ کیوں کہتے ہیں اللہ ہر جگہ ہے؟ اللہ ہر جگہ نہیں ہے، اللہ عرش پر ہے. اللہ کا علم، اللہ کی قدرت، اللہ کا سمع بصر، یہ ہر چیز کو احاطہ کیے ہوئے ہے. لیکن اللہ رب العالمین ہر جگہ نہیں ہے، اللہ عرش پر ہے. آپ کی بات صحیح ہے. میں بس ان لوگ کے متعلق پوچھ رہا تھا کیا اگر مجبور ہو تو ان کے پیچھے نماز پڑھا جا سکتا ہے پھر نہیں؟ یہ لوگ بدعتی ہیں، یہ لوگ بدعتی ہیں، یہ اہل السنہ والجماعہ میں سے نہیں ہیں. لیکن ہم ان کی تکفیر نہیں کر سکتے کیونکہ تکفیر کرنے کے جو شروط ہیں وہ بہت سخت ہیں. ان تمام شروط کی تاکید کرنے کے بعد ہی کوئی بڑا عالم دین ان کی تکفیر کرے گا. اور جب تک ہم تکفیر نہیں کرتے ہیں تب تک ان کے پیچھے ہماری نماز صحیح ہے. لیکن اگر آپ کو اچھا کوئی سنی امام ملتا ہے، متبع سنت امام ملتا ہے، تو آپ اس کے پیچھے نماز پڑھیے، ان سے پرہیز کیجیے. لیکن اگر کسی نے نماز پڑھا ان کے پیچھے تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کی نماز صحیح نہیں ہے. جب تک وہ دائرہ اسلام میں داخل ہے تب تک اس کے پیچھے نماز صحیح ہو جائے گی. اچھا، ایک اور سوال ہے میرا. جیسے جی انٹرنیٹ پہ اگر مجھے بہت زیادہ ٹائم دینی چیز میں، علماء کے بیان سننے میں میرا برباد ہو رہا ہے تو اس کا آپ کیا کہیں گے اسے ٹھیک کرنے؟ انٹرنیٹ پہ ایسا علماء کا بیان سننے میں ٹائم برباد ہو رہا ہے، مطلب تو زیادہ بھائی سننے میں؟ زیادہ نہیں. اگر آپ 24 گھنٹہ بھی سن رہے ہیں، جو آپ کے دوسرے ضروری کام ہیں جیسے نماز پڑھنا یا بیوی بچوں کے لیے روزی کمانا، یہ ساری چیزیں ضروری ہیں. اگر دوسرے جو ضروری کام ہیں ان کو کرتے ہوئے آپ کتنا بھی ٹائم انٹرنیٹ پہ دین سیکھنے کے لیے دے رہے ہیں تو اس کو ٹائم کی بربادی نہیں کہیں گے. ٹائم کی بربادی اس وقت ہے کہ جیسے نماز ہو رہی ہے، نماز کا ٹائم نکل رہا ہے، آپ انٹرنیٹ پر بیٹھ کر کے کسی عالم کی تقریر سن رہے ہیں، تو یہ جائز نہیں ہے. اگر تمام واجب چیزیں جو آپ کے اوپر ضروری ہیں وہ کرتے ہوئے جو ٹائم آپ کے پاس اس کے علاوہ بچتا ہے، اس ٹائم میں آپ جتنا زیادہ سنیں، یہ ٹائم کی بربادی نہیں ہے، بلکہ اس سے اچھا ٹائم کا اور کوئی استعمال ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ دین سیکھنے کے لیے وہ ٹائم لگا رہے ہیں. نہیں، یہ میرے پڑھائی کے ٹائم میں کبھی کبھی آ جا رہا ہے. دیکھیے، اب جو پڑھائی ضروری ہے، اس پڑھائی کو پہلے کیجیے، اس کے بعد اس کو سنیے. بات صحیح ہے آپ کی. میں پوچھ رہا تھا اگر آپ علاج بتا سکیں کچھ. بھائی یہ بیماری نہیں ہے، یہ بہت اچھی چیز ہے، تو اس کا علاج کیوں ڈھونڈ رہے ہیں آپ؟ میرے بھائی آپ یہ جملہ کیوں استعمال کر رہے کہ میں برباد کر رہا ہوں وقت؟ بہت غلط جملہ ہے یہ آپ کا اس طرح کہنا. دین سیکھنا یہ بہت بڑی عبادت ہے، بلکہ بعض علماء کا کہنا ہے کہ دین کا علم سیکھنا یہ نفلی عبادتوں سے بہتر ہے، نفلی نمازوں سے بہتر ہے. تو اس کو آپ یہ بیماری کیوں سمجھ رہے ہیں؟ یہ آپ کے اندر ایک بہت اچھی عادت ہے، اس کو آپ کیسا ہے نا؟ کیجیے. جی آپ نا وقت اپنا مینیج کیجئے. آپ اپنا وقت مینیج کیجئے کہ بھئی آپ اپنی پڑھائی کے لیے جو آپ کے لیے ضروری ہے آپ اتنا وقت دیں گے، اتنے وقت میں آپ دینی خطبات، دروس وغیرہ آپ سنیں گے. تو یہ ٹائم کو مینیج کیجئے. ایسے مت بولیے کہ میں وقت برباد کر رہا ہوں. ٹائم کو مینیج کیجئے آپ. ٹھیک ہے؟ یعنی جو زیادہ ضروری ہے اس کو اوپر رکھیے آپ فی الحال کے لیے. جزاک اللہ خیر محمد صاحب. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ہمارے امتیاز کو ایڈ کر رہا ہوں. آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ ٹھیک اللہ آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. ایک میرا سوال تھا کہ کوئی انسان اگر کسی کمپنی میں انویسٹ کرتا ہے جو حلال پروڈکٹ ہے اس کے پاس، سب کچھ اس کا حلال ہے، لیکن اس کا جو پارٹنر ہے نا اس کا کچھ حرام بزنس بھی ہے، تو اس طرح کے مطلب شیئر میں انویسٹ کرنا جائز ہوگا؟ جی شیخ بھائی نے کیا پوچھا؟ بھائی کا سوال یہ ہے شیخ، یہ کسی کمپنی میں انویسٹ کر رہے ہیں، کام بھی حلال ہے، ساری چیزیں حلال ہے، حلال طریقے سے کمپنی چل رہی ہے، البتہ ان کا جو پارٹنر ہے اس کا کوئی اور بزنس ہے جو حرام طریقے سے چلا رہا ہے وہ، تو کیا اس کے ساتھ پارٹنرشپ کر کے یہ کمپنی میں چل سکتے ہیں؟ دیکھیے، آپ جس کمپنی میں انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں آپ صرف اس کمپنی کو دیکھیے. اگر وہ کمپنی حلال ہے، اس میں کچھ غلط نہیں ہو رہا ہے، تو آپ کا وہ پارٹنر باہر جا کر کے کیا کرتا ہے اس سے آپ کو لینا دینا نہیں ہے، کیونکہ یہ کمپنی تو الگ ہے. تو آپ اس کمپنی میں اس کے ساتھ پارٹنرشپ کر سکتے ہیں جس میں کوئی حرام چیز نہیں ہے.
भाई आप देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में जो यहूदी रहते थे, सहाबे कराम और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ लेन देन करते थे, तो उनके साथ जिन मामलात में लेन देन करते थे, बिजनेस वगैरह, उन मामलात में कोई हराम चीज नहीं थी। उनका जो हराम कारोबार था वो अलग था। आप उसमें वो उनके साथ शराकत नहीं करते थे, उनके साथ उसमें मामला नहीं करते थे। तो आपका पार्टनर अगर अलग से कोई गलत बिजनेस कर रहा है तो उसकी वजह से वो जो हलाल बिजनेस है उसमें उसके साथ शरीक होना हराम नहीं होगा। ये अलग बात है कि आप उसको समझाइए, उसे नसीहत कीजिए, उसे राह रास्त पर लाने की कोशिश कीजिए, लेकिन उसके गलत बिजनेस की वजह से उसका जो सही बिजनेस है उसमें शरीक होना आपके लिए हराम नहीं होगा। जी ठीक है इम्तियाज भाई, आप म्यूट हैं। जी एक और सवाल कर सकते हैं? एक ही ले लीजिए इस्माइल भाई, इम्तियाज भाई, क्योंकि थोड़ा सा वक्त हमारे पास आज कम है, ओपनिंग कमेंट रहा है जी शो जी का, नेक्स्ट टाइम ले लेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। साहिल मोहम्मदी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपकी वॉइस क्लियर नहीं है भाई, आपकी वॉइस नहीं आ रही है, आपकी आवाज नहीं आ रही है। आपका नेटवर्क प्रॉब्लम है भाई, साहिल भाई आपका नेटवर्क प्रॉब्लम है, आवाज साफ नहीं आ रही है आपकी। थोड़ा सा आवाज सही नहीं आ रही है, साफ क्लियर वॉइस नहीं है आपकी, बोले अभी। हाँ नहीं आ रही है भाई, कैमरा बंद कर दीजिए, हो सकता है अटक रही है आपकी आवाज। कैमरा बंद कर दीजिए आप, शायद आपकी आवाज सही हो जाए। हाँ अभी बोलिए। आवाज आ रही है? हाँ बोलिए। नहीं साहिल भाई आवाज नहीं आ रही है आपकी, आवाज कट जा रही है बीच बीच में, आपकी आवाज कट जा रही है, जिसकी वजह से आप क्या बोल रहे हैं समझ में नहीं आ रहा है, तो सवाल भी आपका नहीं समझ में आएगा। आप एक मरतबा रिमूव हो करके दोबारा ज्वाइन हो जाए, शायद क्लियर हो जाए आपकी आवाज। इसके बाद मैं जो है मोहम्मद अफजल को ऐड कर रहा हूँ। मोहम्मद अफजल आप अपना सवाल करें। जी मोहम्मद अफजल। जी मोहम्मद अफजल साहब, मैंने आपको ऐड किया है, आपको आवाज आ रही है तो अनम्यूट करके जल्दी से अपना सवाल पूछें। ठीक है, मैं अगले गेस्ट बिल्किस मुल्ला जी को ऐड कर रहा हूँ सिस्टर। हेलो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सर मेरा सवाल है कि मेरे पास है ना पहले के बहुत सारे टेप रिकॉर्डर के कैसेट है और वीडियो जी के कैसेट है, तो अभी तो ना टेप रिकॉर्डर चलता है ना वीडियो चलता है, जी तो उन कैसेट का मैं क्या करूँ, कहाँ फेंकूं? यानी दीनी कैसेट्स वगैरह है। जी शेख। अब शेख हाँ कुरान के, हाँ कुरान के सब जी कुरान जी के मतलब सब माने वगैरह पारा उसके माने ऐसा, हाँ वैसा, वो उसकी बात कर रही हूँ मैं। देखिए बहन, उसका अगर तो कोई मैं कहाँ सही फेंकूं, क्या करूँ उसका, कितने दिन से मेरे पास है। अगर उसका कोई सही इस्तेमाल हो सकता हो तो आप कर सकते जी हैं, आवाज लेकिन नहीं। अगर जी शेख, मैं कह रहा था कि अगर उसका कोई सही इस्तेमाल, कोई फायदेमंद इस्तेमाल हो सकता है तो आप इस्तेमाल कीजिए, लेकिन अगर कोई उसका इस्तेमाल नहीं है आप उसको बेच सकती हैं। जैसे प्लास्टिक की होती हैं वो चीज़ें, आप उसको भंगार में बेच सकती हैं। अगर कहीं पर बिकने का भी चांस नहीं तो फेंक दीजिए, कहीं पर भी फेंक सकती हैं। अगर आपके दिमाग में ये इश्काल आ रहा हो कि उस कैसेट में कुरान भरा हुआ है, तो भाई उस कैसेट के अंदर कुरान मुसहफ नहीं है, वो कोई ऐसी चीज नहीं है जो महसूस चीज है। कैसेट के अंदर जो रील होती है उस रील के अंदर आवाजें भरी हुई हैं, तो वो कुरान के हुक्म में नहीं है कि उसे आप फेंक नहीं सकते, आप उसे कहीं पर भी फेंक सकते हैं। लेकिन फिर भी आपका दिल मुतमईन नहीं हो रहा है तो उसको जला दीजिए।
لیکن اس سے میرے خیال سے زیادہ بہتر طریقہ ہے کہ اس کو آپ بیچ کر کے پیسہ حاصل کر لیجئے، کیونکہ وہ پلاسٹک ہوتا ہے، وہ اسکریپ میں بک جائے گا. اصل میں کوئی لے نہیں رہا ہے شیخ، میرے پاس بھی گھر میں بہت پڑا ہوا ہے، کیسٹس ہے، سی ڈیز ہے، بہت جگہوں پر پوچھ لیا لیکن کوئی بھی تو لیتا نہیں، کیونکہ بھائی استعمال ہوتی نہیں ہے نا ابھی شیخ. ٹیپ ریکارڈر لے آئیے، اس کو سنیے. ابھی ابھی تو کہاں جو نئی نسل ہے ہاں. میرے خیال اور سے میرا اور وہ چھوٹا سا پہچان سوال ہے، وہ پھر ہم ڈاکٹر کے پاس جائیں گے، دانت نکالیں گے تو نماز کا ٹائم ہے نا، تو منہ کی کلی کیسا کریں گے؟ آپ دانت نکلوانے کے بعد کلی وغیرہ کر کے وضو بنا کے نماز پڑھیے. کیا اشکال ہیلو ہے اس سر. میں؟ کیا دقت ہے؟ جی کوئی مسئلہ جی نہیں ہے. سسٹر. دانت نکلوانے کے بعد وضو وغیرہ بنا لیجیے، نماز پڑھیے. ہلو سر، میرا چھوٹا سا اور سوال ہے. سسٹر میری آواز آ رہی ہے؟ ہاں آ رہی ہے آپ کی آواز. آپ کے 2 سوالات میں نے لے لیے ہیں، کل سیٹرڈے لے آواز لیجیے نہیں گا آ رہی سوال. سر. سر ریموو ہو گئے یہاں سے. میں اس کے بعد اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، جاوید عالم، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جس سے میرا حقیقت سے ریلیٹڈ سوال ہے، جیسے کہ حقیقے میں جو 7ویں دن حقیقہ جو کرایا جاتا ہے، تو اس میں جو بکرے کا، لڑکے کا جنم پہ بکرے کا جو حکم آیا ہے 2، تو 2 بکرے کا جیسے ایک ہوتا ہے میل فیمیل، اس میں سے دونوں کرا سکتے ہیں، جیسے بکری اور بکرا. ہمارے ادھر جیسے کہ زبان میں بکری بولتے ہیں، ایک بکرا بولتے ہیں، تو بکری بھی کرا سکتے ہیں کا حقیقت کے طور پہ؟ بالکل. بکرا یا بکری کی قید نہیں ہے، آپ بکری بھی کر سکتے ہیں، بکرا بھی کر سکتے ہیں. حدیث میں شات کا لفظ آیا ہے، اور شات بکری بکرا دونوں پر اس کا اطلاق ہوتا ہے. تو آپ چاہے میل کریں یا فیمیل کریں، دونوں جائز ہے، کوئی اشکال نہیں ہے. اچھا، ٹھیک ہے. یہ 7ویں دن ہے نا؟ جی 7ویں دن. اچھا ٹھیک ہے، ٹھیک. بارک اللہ فیکم. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. اگلے گیسٹ ہے شاہ رخ شیخ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال رمضان کے متعلق تھا. ایک شیخ، کسی مولانا کا ایسا کرنا کہاں تک درست ہے کہ وہ شروعات میں جو تراویح نماز پڑھانے والے اس کی وہ پیمنٹ نہ مانگے اور نہ گزارش کرے مسجد کے ذمہ دارانوں سے، اور آخری جب دن بچتے یا 27 یا 25 تو وہاں پہ وہ لوگوں سے اناؤنسمنٹ کرواتے مصلیوں سے نماز کے دوران کی اس کی وہ پیمنٹ دے دیجئے جو ہم نے نماز تراویح پڑھائی ہے، ہدیہ بول کر. تو یہ کہاں تک جائز ہے شیخ؟ اور اسی کے دوران اور ایک سوال تھا کہ کسی مولانا کا 27 یا 29ویں رات کے دن جماعت کے ساتھ 3-4 بجے کچھ نماز خاص کر کے پڑھانا شیخ کہاں تک درست ہے؟ جزاکم اللہ خیرن. یہ جھگڑے فساد والے سوالات کیوں کرتے ہیں بھائی؟ دیکھیے، اگر کوئی آدمی کہیں امامت کروا رہا ہے اور اس نے پہلے کوئی اتفاق نہیں کیا ہے مسجد والوں سے، اور وہاں پر ایسا کوئی عرف بھی نہیں ہے کہ بغیر اتفاق کے بھی امام کو اجرت دی جائے گی، تو ایسی صورت میں بعد میں اس کا اجرت کا مطالبہ کرنا یہ صحیح نہیں ہے. اجرت کا مطالبہ 2 صورتوں میں ہی وہ کر سکتا ہے. ایک تو اگر پہلے اس کا ایگریمنٹ ہو گیا ہے تو مطالبہ کر سکتا ہے، اور اگر اس کا ایگریمنٹ نہیں ہوا ہے لیکن وہاں کا عرف ہے، وہاں پہ یہ بات معروف ہے کہ کوئی بھی آدمی جو امامت کراتا ہے اس کو اتنی اجرت ملتی ہے، تو ایسی صورت میں بھی وہ اتنی اجرت کا مطالبہ کر سکتا ہے جو اجرت وہاں پہ معروف ہے امام کی. کیونکہ یہ قاعدہ ہے کہ المعروف عرفاً کالمشروط شرطاً. تو یا تو اجرت وہ اگر شرط رکھا ہے تو لے سکتا ہے، یا تو وہاں کا کوئی عرف ہے تو اس عرف کی بنیاد پر اجرت لے سکتا ہے. اگر یہ دونوں چیزیں نہیں ہیں تو بعد میں اس کا اجرت کا مطالبہ کرنا یہ صحیح نہیں ہے. یہ الگ بات ہے کہ مسجد والے چاہیں تو دے دیں، وہ الگ مسئلہ ہے. دوسرا سوال آپ نے پوچھا کہ 27ویں یا 29 یا کسی خاص رات کو رات میں جماعت کے ساتھ جماعت کروانا لوگوں کو، یہ کیسا ہے؟
تو اگر تراویح کی نماز انہوں نے عشاء کے بعد پڑھ لیا ہے تو پھر دوبارہ نماز کے لیے جماعت کھڑی کرنا یہ صحیح نہیں ہے، کیونکہ ایک رات میں قیام اللیل ایک ہی بار ہے اور وہ قیام اللیل ہو چکی ہے عشاء کے بعد، لہٰذا دوبارہ جماعت کے ساتھ قیام اللیل کرنا یہ صحیح نہیں ہے۔ اگر لوگ نفل مطلق پڑھنا چاہتے ہیں تو اپنی اپنی پڑھ سکتے ہیں، دوبارہ جماعت نہیں کروائی جائے گی۔ جی شیخ، جزاکم اللہ خیرن۔ شیخ اور ایک سوال تھا کہ میں پوچھ سکتا ہوں شاہ شیخ رخ بھائی دوسرا سوال؟ اگلی بار لے لیجیے گا چونکہ آپ کے ایک ہی ٹھیک میں ہے دو شیخ، سوالات ٹھیک ہے آ ٹھیک جاتے ہے، ہیں۔ جزاکم اللہ خیرن شیخ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کے بعد اگلے گیسٹ ہے صبا، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں۔ جی صبا، میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے۔ جی آپ انمیوٹ ہو گئے تھے، واپس سے انمیوٹ ہو گئے، آپ انمیوٹ کریں اپنے آپ کو اور پھر سوال کریں۔ جی فرمائیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی شیخ، میرا سوال ہے کہ کیا ہم اپنی بھانجی کو پڑھائی کے لیے زکوٰۃ دے سکتے ہیں؟ میری بھانجی شہر سے باہر رہتی ہے پڑھائی کی وجہ سے، میری بہنوئی کی سیلری کافی کم ہے جس کی وجہ سے مطلب گھر کا خرچہ مشکل سے چلتا ہے، لیکن میری بہن صاحب نصاب ہیں اور نصاب کی شکل میں ان کے پاس زیور ہے، کیش کوئی نہیں ہے، اور جو زیور ان کے پاس ہے وہ اپنی ساس کی مرضی کے بغیر اس کو سیل نہیں کر سکتی ہیں۔ تو اور بھانجی کی پڑھائی بھی مشکل میں ہے، مطلب اس وجہ سے کیونکہ اس کا جو ہے وہ اماؤنٹ وغیرہ نہیں نکل پا رہا ہے، تو کیا ہم اپنی بھانجی کو پڑھائی کے لیے زکوٰۃ دے سکتے ہیں شیخ؟ دیکھیے زکوٰۃ ہر اس انسان کو دے سکتے ہیں جو انسان فقیر یا مسکین ہے، اور فقیر یا مسکین وہ انسان ہے جو اپنی زندگی کی بنیادی ضرورتیں اپنے مال سے پوری نہیں کر پا رہا ہو، اس کا جتنا خرچہ ہے، بیسک خرچہ، جو بیسک ضرورتیں ہیں اس کی وہ پوری نہ ہو رہی ہوں، تو ایسے انسان کو فقیر یا مسکین کہا جاتا ہے۔ اور انسان کی بیسک ضرورتوں میں سے ایک ضرورت دین کی بنیادی تعلیم ہے۔ آپ یہ انڈر لائن کر کے اس کو سنیں، دین کا بنیادی علم حاصل کرنا انسان کی بنیادی ضرورت ہے۔ دین کے علاوہ جو علم ہے اس کا حاصل کرنا یہ انسان کی بنیادی ضرورت نہیں ہے۔ تو اگر کوئی بچی ایسی ہے جو دین کا بنیادی علم حاصل کرنا چاہتی ہے اور اس کے لیے اس کے پاس پیسہ نہیں ہے، ظاہر ہے اس بچی کا خرچہ اس کے باپ کے اوپر واجب ہے، اور اس کے باپ کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے کہ وہ اپنی بچی کو دین کی بنیادی تعلیم دلا سکے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کا باپ فقیر ہے۔ اب اس کے باپ کو ہم زکوٰۃ دے سکتے ہیں، جس طرح سے اس کے باپ کے اوپر اپنے بچوں کا روٹی کپڑا یہ دینا واجب ہے کیونکہ ان کی بنیادی ضرورت ہے، اسی طرح دین کی بنیادی تعلیم دینا بھی روٹی کپڑا کی طرح سے ہے۔ اب اگر وہ چیز نہیں پوری کر پا رہا ہے تو اس کا مطلب وہ فقیر ہے، تو اس کے باپ کو ہم زکوٰۃ کی رقم دے سکتے ہیں۔ آپ نے جو اپنی بہن کا ذکر کیا، تو بہن کے پاس اگر زیورات ہیں تو اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، کیونکہ اس بچی کا خرچہ اس کے باپ کے اوپر واجب ہے، اس کی ماں کے اوپر واجب نہیں ہے۔ تو اگر باپ فقیر ہے تو ہم اس کے باپ کو زکوٰۃ کی رقم دے سکتے ہیں، اور وہ چونکہ آپ کے بہنوئی ہیں اور بہنوئی کے وارث آپ کسی بھی طرح سے نہیں ہو سکتے، لہٰذا اگر وہ بہنوئی فقیر ہے تو اس کو زکوٰۃ کی رقم دی جا سکتی ہے۔ جی سسٹر، واضح ہوا آپ کی جواب، بارک اللہ فیکم۔ اس کے بعد جنید احمد دریا بادی، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی شیخین، خیریت سے ہوں گے انشاءاللہ؟ الحمدللہ۔
जी मेरा सवाल था शेयर ट्रेडिंग के हवाले से कि जो शेयर मार्केट में शेयर्स खरीदते हैं बेचते हैं, तो ये जायज़ है या मतलब इसमें पैसे इन्वेस्ट करना कैसा है, ये सही है कि नहीं सही है? भाई इस पर मुतअद्दिद बार जवाब हमने दिया है इसी चैनल पे, तो शेख अगर इनको आप इहाला कर दें तो सारी बातें इनको वहाँ मिल जाएंगी। जी अच्छा, मैं मेरा एक वहाँ पर सवाल डाल है। देता अच्छा, हूँ लिंक। जी मेरा दूसरा सवाल है, अगर वो मैं आप सुन लूँगा बाद में, आप भेज देंगे तो। जी मेरा दूसरा सवाल ये है कि जैसे बाहर गल्फ़ में, मतलब सऊदी में, कुवैत में, हम कुवैत में हैं, तो जो आज़ाद वीज़ा मतलब बोलते हैं लोग, वो सऊदी से इत्तेफ़ाक होता है कि वो पैसे लेके, मतलब इकामा लगाता है, वो पैसे लेके मतलब 500 दिनार 600 दिनार दे के 2 साल का इकामा लगाकर वो बाहर छोड़ देता है बंदे को, और वो बाहर काम करता रहता है दूसरे की दुकान में बात करके। तो उसका काम करना मतलब कैसा है, वो सही है कि बहुत से लोग बोलते हैं तुम इलीगल तरीके से यहाँ से कानून का मतलब मुखालिफत हो रही है, तो ये सही नहीं है। और दुकान भी मतलब जैसे घर के बाहर कोई लोग मतलब बना के दे देते हैं किराए पे दुकान, वो भी मतलब यहाँ के जो कानून है सिर्फ मार्केट में ही दुकान कर सकता है, उसका पूरा इलीगल प्रोसेस होता है। तो इसके मुतालिक से जानना था कि मतलब ये किस हद तक जायज़ है कि नहीं जायज़ है। देखिए, अगर उस मुल्क का जो कानून है वो कानून इस बात की इजाज़त नहीं देता है कि आप अपने कफील के अलावा किसी और के पास जाकर के काम करें, तो फिर ये काम करना जायज़ नहीं है। और जहाँ तक मुझे इल्म है कि वहाँ के कानून में ये इस चीज़ की इजाज़त नहीं है कि आप अपने कफील को छोड़ करके कहीं और जाकर काम करें। जिसकी कफालत में आप हैं, आप उसी के यहाँ काम कर सकते हैं। लिहाजा निज़ाम की मुखालफत करना ये जायज़ नहीं है। जी मतलब जो मेरा कफील है वही मतलब पैसे लेके मुझे बाहर बोल रहा है कि जाके काम करो कहीं। जी वो बिल्कुल, मैं समझ रहा हूँ। तो वो जब आप बाहर काम करते हो जी तो क्या इस काम की इजाज़त वहाँ का कानून देता है कि वो कफील आपको कहीं पर भी भेज करके काम करा सकता है? नहीं, ऐसा नहीं है, खादिम के कामे का नहीं है, जो शोन का है तो वो तो दुकान के अंदर का ही बिल्कुल, होता है। हाँ, तो अगर वहाँ का कानून इस बात की इजाज़त नहीं देता है तो नहीं जायज़ है। तो मतलब अगर जो कर रहा है यहाँ पे अक्सरियत यही है सऊदी में, हर बंदा इसी तरीके से जो नहीं आपने भी सुना नहीं, होगा जो बोलते हैं कि अक्सरियत नहीं है, आज़ाद अक्सरियत नहीं है। आज़ाद वीज़ा, जो बोलते नहीं है कि आज़ाद वीज़े से, तो वो यही है। नहीं, अक्सरियत ऐसा नहीं है भाई, मुझे मालूम है वहाँ के बारे में। ऐसे लोग होते हैं, लेकिन ऐसे लोग जब पकड़े जाते हैं तो क्या होता है उनका, ये भी आप जानते होंगे। हाँ, पकड़े वो भी सीधा जाते हैं घर कि भेज नहीं? फिंगर लगा के तो घर भेज अगर देते हैं। अब आप बताइए कि अगर वो चीज वहाँ के कानून में होती तो उनको तरहील क्यों कराया जाता? वहाँ जो तरहील तो अगर वाला जेल जैसे होता है उसको आप जाके देखिए, भरा रहता है। तो गैर तो कानूनी जब है, जाहिर है, इसीलिए उनको घर भेजा जाता है। जी तो अगर जो अभी कर रहे हैं, तो अगर जो लोग काम कर रहे हैं मेहनत करके, तो कमाई उनकी मतलब क्या सही नहीं है? देखिए, उनकी कमाई पर तो चूंकि वो मेहनत करके हासिल कर रहे हैं, अपने मेहनत के जी बदले में वो कमाई पा जी रहे हैं, वो पैसा पा रहे हैं, तो उस पैसे पर जी तो हुक्म नहीं लगा सकते, लेकिन उनका ये अमल जो है ये हराम है, जी। उन्हें फौरन इसको छोड़ देना चाहिए। अच्छा, इसमें जैसे दुकान भी लोग यहाँ पे मतलब जैसे घर में दुकान जो कर लेते हैं, कोई भी शॉप या सैलून की हो गई या टेलर शॉप हो गई, तो बाद में मतलब वो जगह को लोग जान जाते हैं कि इस जगह पे जो है दुकान थी। अब वहाँ पे जो है वो बंदा अगर वो यहाँ से छोड़ के जा रहा है, तो वो उसकी कीमत जो दूसरा कोई आके उस जगह पे खड़ा होगा, तो वो कुछ पैसे का मतलब पैसे का मुतालबा करके वो उसको देकर खरीदो फरोख्त वाला सिस्टम, मतलब जो कि उसका मालिक नहीं है वो, लेकिन मतलब जैसे कि अब यहाँ पे किराए कोई पर लिया टेलर था, की वो शॉप। किराए पर लिया था। जी मैं बताता हूँ उसकी जी सूरत जी क्या होती है। देखिए, उसकी जी सूरत ये होती है, जैसे आपने किसी से कोई दुकान किराए पर लिया और कुछ जी सालों तक आपने उस किराए की दुकान में आपने सामान वगैरह बेचा, या जो भी सैलून है या किसी भी चीज की दुकान है, तो जाहिर है कुछ जी दिन तक जब आपकी दुकान चलती है तो वो दुकान मशहूर हो जाती है, जगह मशहूर हो जाती है, और उसके कस्टमर बन जाते हैं। अब जी कल को वो दुकान आप किसी और को देना चाहते हैं, जी कल को वो दुकान किसी और को देना चाहते हैं, तो वो जो दूसरा आदमी आएगा
وہ دوسرا آدمی ایک تو اس کا کرایہ ادا کرے گا اس نے دکان کے مالک کو، جو کرایہ آپ دیتے تھے وہ کرایہ وہ بھی دے گا. دوسرا یہ ہے کہ اس سے آپ الگ سے بھی ایک رقم لیتے ہو کیونکہ آپ اس کو چھوڑ رہے ہو. جی تو اس کو فقہا کی اصطلاح میں اس کو بدل الخلو بولتے ہیں. وہاں پر بھی ہو سکتا ہے آپ نے اس کو سنا ہو یہ اصطلاح کہ میں دکان خالی کرنے کے بدلے میں کچھ لے رہا ہوں. تو یہ لینا جائز ہے. یہ لینا جائز اس لیے ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ وہ قیمت آپ بغیر کچھ دیے ہوئے لے رہے ہو، بلکہ آپ کچھ دے کر کے لے رہے ہو. اور وہ آپ کیا چیز دے رہے ہو؟ آپ ایک منفعت اس کو دے رہے ہو، کیونکہ وہ دکان معروف ہو چکی ہے، دکان چل چکی ہے، اور دکان کے معروف ہونے کی ایک قیمت ہے، تو اس کی قیمت آپ لے رہے ہو. تو لہٰذا یہ لینا جائز ہے، اس میں کوئی اشکال کی بات نہیں ہے. جی جزاکم اللہ خیر، بہت بہت شکریہ. لیکن ایک چیز یہاں پہ پلیز ایک چیز اور سن لیں. جیسے آپ نے دکان کو 5 سال کے لیے کرائے پر لیا، آپ نے 2 سال تک دکان چلایا، 2 سال کے بعد اس دکان کو آپ چھوڑ کر کے کسی اور کو دینا چاہتے ہیں کرائے پر. ابھی آپ کی مدت کتنی باقی ہے؟ ابھی 3 سال باقی ہے. جی ابھی آپ نے 5 سال کے لیے لیا تھا، آپ نے 2 سال استعمال کیا، ابھی 3 سال آپ کے پاس باقی ہے، تو آپ کسی دوسرے کو دے سکتے ہو اس طریقے پر جو طریقہ ابھی میں نے بتایا. لیکن اگر اس دکان کی جو مدت ہے 5 سال وہ مدت ختم ہو گئی ہے تو پھر آپ کسی اور کو نہیں دے سکتے ہو، کیونکہ کسی اور کو دینے کا فیصلہ اس دکان کا مالک کرے گا، آپ نہیں کرو گے، کیونکہ آپ کی مدت ختم ہو چکی ہے. تو بدل الخلو اس وقت لے سکتے ہیں جب اس دکان کے کرائے کی جو مدت ہوتی ہے وہ مدت ابھی آپ کے پاس بچی ہوئی ہے، تب لے سکتے ہیں. اچھا، جیسے مطلب ایگریمنٹ نہیں ہوا ہے، صرف زبانی طور پہ ہو گیا کہ ہاں میں دکان دے رہا ہوں، کوئی فکس نہیں ہوا ٹائم. پہلی بات تو ٹائم فکس ہونا چاہیے، لیکن اگر ٹائم فکس نہیں ہے اور وہ دکان کا مالک راضی ہے تو دے سکتے ہیں. جی جی جزاکم اللہ خیر، بہت بہت شکریہ. بارک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ یوسف کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی جیسے شیخ حج اللہ نے ان پر ہی واجب کیا ہے جو فائنینشلی اور فزیکلی ایبل ہے. تو مثال کے طور پر میاں بیوی ہیں شیخ، دونوں فزیکلی فٹ ہے پر ان کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے کہ وہ دونوں حج کر سکے. وہ دونوں میں سے کوئی ایک ہی حج کر سکتا ہے، اتنا ہی ان کے پاس پیسہ ہے. تو کن پر واجب ہوگا اس معاملے میں؟ جی شیخ تھوڑا سا پلیز آپ ریپیٹ کر دیں. واپس سے ایک بار شارٹ میں بتائیے. ہاں بیچ میں آواز کرتے تھے. جی مطلب ان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہے شیخ، دونوں میاں بیوی کے پاس. میاں بیوی کے پاس دو لوگ میاں بیوی کے پاس شیخ. تو کوئی ایک ہی جا سکتا ہے، کوئی ایک ہی حج کرے جا سکتا ہے، اتنے ہی ان کے پاس افورڈ کر سکتے ہیں. تو کن پر واجب ہوگا حج کرنا؟ فزیکلی فٹ ہے. جی جی دونوں فزیکلی فٹ ہے شیخ، تو کس کے اوپر حج واجب ہوگا؟ دیکھیے بھائی، کوئی ایک جا سکتا ہے. جی کتاب النکاح میں بات کرتے ہوئے ہم نے میاں بیوی کے حقوق پر جہاں پر بات کیا تھا کہ ایک شوہر کے اوپر اپنی بیوی کا کیا کیا حق واجب ہے، تو وہاں پر اس مسئلے کی طرف بھی ہم نے اشارہ کیا تھا کہ ایک شوہر کے اوپر یہ واجب نہیں ہے کہ اپنی بیوی کو حج کرائے. اگر وہ کراتا ہے تو اس کی مہربانی، اس کا احسان، انشاءاللہ اس کو اجر ملے گا. لیکن شوہر کے اوپر یہ واجب نہیں ہے کہ اپنی بیوی کو اپنے پیسے سے حج کرائے. اب اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ اس شوہر کے پاس پیسہ موجود ہے، گویا کہ وہ حج کرنے کی استطاعت اس کے اندر پائی جا رہی ہے. اب اگر میرے پاس حج کرنے کی استطاعت ہے تو کیا پہلے حج میرے اوپر واجب ہوگا یا جس کو حج کروانا میرے اوپر واجب ہی نہیں ہے اس کا حج کرانا واجب ہوگا؟ ظاہر ہے میرے پاس اگر پیسہ ہے تو سب سے پہلے میرے اوپر واجب ہے. تو یہاں ضروری ہے کہ شوہر خود حج کرے کیونکہ اس کے اوپر واجب ہو چکا ہے.
और बीवी के ऊपर तो वाजिब ही नहीं है, क्योंकि बीवी के पास पैसा नहीं है, और ये जो पैसा है ये तो शौहर का है। तो जिसके पास पैसा है हज करना उसके ऊपर वाजिब है। अब यहां अगर वो कहे कि मैं हज करने नहीं जाऊंगा, मैं अपनी बीवी को भेज रहा हूं, तो हम उससे कहेंगे कि नहीं, आप गलत कर रहे हैं, हज आपके ऊपर वाजिब हुआ है, बीवी के ऊपर वाजिब नहीं हुआ है। तो पहले आप गोया कि ये बात ऐसे ही है जैसे भूख आपको लगी हुई है, आप भूख से मर जाओ और किसी दूसरे को खाना दे दो, तो हज ये आपके ऊपर वाजिब हुआ है, अपना वजूद छोड़ करके आप दूसरे को हज करा रहे हो। तो लिहाजा वो शौहर पहले अपना हज करेगा, अगर उससे इजाफी पैसा है तो चाहे तो बीवी को करवा सकता है, बल्कि अगर है तो उसे करवाना चाहिए, लेकिन हज उसके ऊपर वाजिब है। जी जज़ाकल्लाह शेख। बारकल्लाहु फीकुम, बहुत बहुत शुक्रिया यूसुफ भाई। इसके बाद मैं अगले गेस्ट i+ टीवी किशन नगर आपको ऐड कर रहा हूँ। माशाअल्लाह। जी, आपको आवाज आ रही है भाई? मैंने आपको ऐड किया है, अनम्यूट करें और अपना सवाल पूछें जल्दी से। अनम्यूट तो है आप ऑलरेडी। आपको आवाज आ रही है? शायद भाई का नेटवर्क प्रॉब्लम है। मुजफ्फर जी, मुजफ्फर साहब अस्सलाम वालेकुम, आपको आवाज आ रही है मेरी? अनम्यूट है भाई आप। ठीक है, मोहम्मद अफजल। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी शेख, मेरा सवाल है कि जैसे मैं निकाह करूंगा तो इंशाल्लाह जैसे 8 तारीख को मेरा निकाह है, तो जैसे मेरा इरादा है कि मैं जैसे बारात में मतलब दो चार जने जाऊंगा और ऐसे ही निकाह करके ले आऊंगा, नहीं वहाँ मतलब कुछ खाना पीना कुछ नहीं खाऊंगा, ऐसे ही लेके आ जाऊंगा। तो अगर मैं वहाँ पे 2-4 आदमी जाऊं और वो लोग जबरदस्ती खिलाए कि नहीं भाई खा लो, इतने दूर से आए हो, 50 किलोमीटर दूर है, तो क्या वो खाना जायज होगा? इसी तरह अगर कोई कपड़ा दे दे या अपने बेटी को कुछ बाली वगैरह कुछ सोना का पहना दे, तो क्या लेना जायज होगा सर? हाँ, इंशाल्लाह कोई हरज की बात नहीं है। 2-4 लोग आप गए हैं तो ये मेहमान हैं, और वो जाहिर है 2-4 लोगों को के बारे में हम ये नहीं कह सकते कि उसने जो है ना चाहते हुए भी खिलाया है। 2-4 लोगों को तो आदमी मेहमान समझ के ही खिलाता है, तो अगर वो खिला रहा है तो आप खा सकते हैं। हल्का फुल्का अगर कोई हदिया दे रहा है तो जाहिर है वो भी जहेज में नहीं आएगा, जो जहेज की मुरवजा शक्ल है उसमें कोई हल्की फुल्की चीज़ थोड़ी होती है। तो इंशाल्लाह इसमें कोई हरज की बात नहीं है, अल्लाह रब्बुल आलमीन आसान करे। जी, जिससे तो कपड़ा वगैरह अगर दे दे तो हाँ, कपड़ा वगैरह भी अगर दे रहा है तो ले लीजिए, इंशाल्लाह कोई हरज नहीं है ये छोटी मोटी चीज़ों में। ठीक है। अच्छा जिससे और एक सवाल है थोड़ा मतलब आ जाएगा जी। भाई नेक्स्ट टाइम ले लीजिएगा, असल में वक्त हमारे पास बिल्कुल ख़त्म हो गया है। मैं चाह रहा था कि एक और ऐड कर लूँ, एक बहन बहुत दिन से ऐड होने की कोशिश कर रहे, नहीं हो पा रहे। ठीक है, इंशाल्लाह अगला हफ्ते ले लीजिएगा। हाँ जी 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 बिल्कुल इंशाल्लाह। सिस्टर जहरा, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें जल्दी से। सिस्टर जहरा, आप जल्दी से अनम्यूट करें और अपना सवाल करें। आप म्यूट हैं, जल्दी से अनम्यूट करें। और ठीक है, नहीं अनम्यूट कर पा रहे हो। हाँ जी, फरमाएं। सर मेरा सवाल ये है, कोई लेडीज गले मिल सकते? क्या बेच रहे? नहीं, कोई हाथ में आके गले लपटते हैं, मिल सकते? कोई लेडीज बोल नहीं मिल सकते भाई? नहीं समझ में आया सवाल, थोड़ा सा वाजे करके पूछे, क्या बोल रहे हैं आप? अपन लेडीज हाथ में आके गले लपट सकते, मिल सकते गले? अच्छा, लेडीज के गले मिल सकती है क्या शेख, हाथ मिला करके? हाँ, लेडीज से गले मिल सकते हैं, इंशाल्लाह कोई हर्ज नहीं है। क़यामत के दिन लेडीज के लिए कोई हुआ है? जैज करते हुआ बोले अल्लाह ताला, लेडीज के लिए कुछ है वहाँ पर? जन्नत में हर वो चीज मिलेगी जिसकी इंसान ख्वाहिश करेगा। लेडीज के लिए मर्द तो कुरान में तो नहीं बोले भाई, मर्दों के लिए, लेडीज के लिए
सुनिए ठीक है, भाई, वाजिब है सवाल। जब ये कह दिया गया कि आपको वो सब कुछ मिलेगा जो आपकी ख्वाहिश है, आप बताइए इसके ऊपर किसी को क्या चाहिए? इसके ऊपर कुछ बचता है? आप ये कंफर्म करना क्यों चाहते हैं कि फला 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 चीज, आईफोन मिलेगा कि नहीं, नोकिया मिलेगा कि नहीं? जो आप चाहेंगे सब मिलेगा जन्नत में। नहीं, कोई आलिम मत बोले लेडीज के लिए भी शौहर मिलता बोले ना भाई बिल्कुल औरत को शौहर मिलेगा, बिल्कुल, और औरत को वो सब कुछ मिलेगा जो वहां पर वो चाहेगी, लेकिन वहां क्या चाहेगी वो दुनिया में डिसाइड नहीं कर पाएगी, क्योंकि वहां पर जाने के बाद उसकी क्या ख्वाहिश होगी वो उसी वक्त पता चलेगा, लेकिन उसको सब कुछ मिलेगा जो चाहेगी। नहीं, एक आलिम मत बोले हो रहा है लेडीज जेंट्स के लिए खेमे में, तो लेडीज के लिए भी खेमे में बचे हुए है बोल रहे हैं। भाई आप कंफर्म नहीं करना चाहते हैं? देखिए शेख ने आपको बता दिया ना कि औरत को तो शौहर मिलेगा, लेकिन देखिए कैसा ना, वहां की सोच दुनियावी सोच की तरह नहीं होगी। आप ये मत सोचिए कि दुनिया में मैं ये चाह रहा हूँ तो वहां भी यही चाहूंगा, ऐसा नहीं है। वहां पर क्या सोचेंगे आप, क्या चाहेंगे, वो तो वहां जाके पता चलेगा ना आपको। तो यहाँ पे कैसे डिसाइड कर लेंगे आप? तो यही शेख बता हो रहा है बोल रहे हैं, लेडीज के लिए भी हो रहा है बोल रहे हैं। पूरा नहीं बोलते उसको, शौहर, शौहर मिलेगा। ठीक है शेख, जज़ाकल्लाह खैर। शेख असल में हमारी जो दुनिया में जो दिमाग है हमारे पास, या दुनियावी जो सोच है, हम समझते हैं कि इससे अपने दिमाग से हम जन्नत के बारे में सोच सकते हैं। भाई हमारी सोच बहुत छोटी है दुनिया में, हमारी सोच आखिरत में या जन्नत में इतनी छोटी नहीं होगी। अब जब आपको ये कह दिया जाए कि जो भी आपको आप चाहेंगे सब मिलेगा, तो फिर आपको फिक्र करने की क्या जरूरत है, सब कुछ मिलेगा। जी जी बिल्कुल। मा ला ऐनुन रअत वला उज़्नुन समिअत वला खतर अला क़ल्बि बशर। जी ठीक है शेख, जज़ाकल्लाह खैर। चूँकि वक्त शेख हमारा हो गया है और ज़्यादा हो गया, बहुत बहुत शुक्रिया शेख वक्त देने के लिए। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक सैटरडे इंशाल्लाह मुलाकात होगी शेख। बारकल्लाहु फ़ीकुम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इसके बाद मैं अपने भाइयों और बहनों का शुक्रगुज़ार हूँ, खुसूसन उन भाई बहनों से माज़रत ख़्वाह हूँ जिनके सवालात नहीं हो पाए। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा, सैटरडे आप लोग जुड़िए, इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा आप भाइयों को ऐड कर सकूँ। मैंने तमाम लोगों के नाम नोट कर लिए हैं इंशाल्लाह। उबैदुल्लाह अंसारी, इसी तरह मोहम्मद रेहान, इसी तरह जो है i+ TV किशन नगर, और अल्ताफ़, फैज़ुल इस्लाम, मुज़फ़्फ़र, आप तमाम से गुजारिश है इंशाल्लाह सैटरडे तशरीफ़ लाएँ, ज़रूर आप लोगों को ऐड किया जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। कल भी इंशाल्लाह हमारी क्वेश्चन एंड आंसर्स की स्ट्रीम होगी, जैसे कि आप जानते हैं 5 से 6 ये स्ट्रीम रहेगी लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स की, जिसमें डॉक्टर अब्दुल हलीम साहब हमारे साथ जुड़ेंगे। आपसे गुजारिश है कल की स्ट्रीम में भी ज़रूर जुड़िए। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।